قوم کے کتنے پیسے چوری کیے گئے؟ پاکستانی کرپٹ سیاستدانوں کا گھیرا تنگ، سوئس بینکوں سے پیسے لانے کی تیاری مکمل، ایف بی آر نے لسٹ جاری کر دی۔ ایف بی آر نے سوئس بینکوں سے 162 ارب ڈالر کی واپسی کے لیے پاکستانی امراء کی فہرستیں تیار کر لی۔ پاکستان ایف بی آر، فیڈرل بورڈ آف ریونیو، گورنمنٹ آف پاکستان نے اپنے کاموں میں تیزی دکھاتے ہوئے پاکستانی حکمرانوں کے خلاف بھی گھیرا تنگ کرنے کا سوچ لیا ہے۔ ایسے تمام حکمران جنہوں نے ملکی دولت کو اکٹھا کر کے سوئس بینکوں میں چھپایا ہوا ہے، ان کے خلاف فہرست تیار کر لی گئی ہے۔ جلد ان کے خلاف بھی کارروائی شروع کر دی جائے گی۔ قومی اخبار میں فراہم کردہ تفصیلات کے مطابق، ایف بی آر نے سوئس بینکوں میں موجود 162 ارب ڈالر کی واپسی کے لیے پاکستانی امراء کی فہرستیں تیار کر لی ہیں، اور اس حوالے سے ان کی منقولہ اور غیر منقولہ جائیدادوں کے حوالے بھی دیے جائیں گے۔ واضح رہے، کچھ ماہ قبل سوئس بینک کی جانب سے ایک رپورٹ شائع کی گئی تھی جس میں واضح کیا گیا تھا کہ پاکستانی حکمرانوں کے 75 ارب ڈالر کی رقم سوئس بینکوں میں موجود ہونے کا انکشاف ہوا تھا۔